बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल चिराग। आप जानते हैं चिराग बच्चों के अदब के फ़रोग़ के लिए बनाया जाने वाला चैनल है। आज हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं बच्चों के अदब के मारूफ़ नाम हैं, इल्मी अदबी घराने से इनका ताल्लुक़ है। पैगाम और तालीम व तरबियत जैसे मायनाज़ रिसालों के मुदीर रहे हैं। मेरी मुराद जनाब अशफाक अहमद ख़ान से है। अशफाक भाई, आपको खुश आमदीद कहता हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मदऊ किया अपने पास। इशफाक भाई हमारे साथ मौजूद हैं। मैं बुनियादी तौर पे इशफाक भाई का चूँकि लिखने के हवाले से भी, इदारत के हवाले से भी बड़ा तजुर्बा है, और माशाल्लाह आफाक इंसाइक्लोपीडिया जो बच्चों में बेपनाह मकबूल है, उस हवाले से भी। तो मैं जो बच्चों की इस वक्त की मजमूई ज़रूरियात हैं, क्या हम लोग जो लिख रहे हैं वो उन ज़रूरियात को हम पूरा कर रहे हैं या नहीं? शुक्रिया रियाज आदिल भाई, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बच्चों के लिए जो अदब लिखा जा रहा है इस वक्त, मेरे ख़्याल में वो दौर जदीद के तकाज़ों के मुताबिक नहीं है, उसमें कुछ कमी है। बच्चों के हाथ में जो जदीद आलात आ गए हैं, गैजेट्स आ गए हैं, उन आलात के नतीजे में पूरी दुनिया बच्चे के हाथ में आ चुकी है। हमारे रसाइल में जो बच्चों के लिए अदब तख्लीक किया जा रहा है, जो बच्चों के लिए कहानियाँ लिखी जा रही हैं, वो उस तनाज़र में नहीं लिखी जा रही, उस बैनुल अक़वामी तनाज़र में ख़ास तौर पे, और उस जदीद तनाज़र में कि जिसको पढ़ के बच्चे को ये महसूस हो कि ये मेरी अपनी कहानी है, ये मेरे दौर की कहानी है। उसको ना तो साइंस के साथ जोड़ा गया है, ना इजादात के साथ जोड़ा गया है, इसलिए बहुत सी कमी महसूस हो रही है उस अदब में। अगर हम बच्चे को अदब की तरफ राग़िब करना चाहते हैं तो हमें इस चीज़ का ख़्याल रखना होगा कि बच्चे को उस मैगज़ीन में, उस अदब में जहाँ हम कहानियाँ दे रहे हैं, मालूमाती मज़ामीन दे रहे हैं, वहाँ उसको जदीद दौर की इजादात के साथ भी जोड़ें, और उसकी अपनी दरसी किताब में जो तजर्बात दिए गए हैं, उन तजर्बात के साथ भी उन कहानियों को जोड़ें। बच्चे को जब तक इन चीज़ों के साथ हम नहीं जोड़ेंगे तो बच्चा जो है उस अदब की तरफ राग़िब नहीं होगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम बच्चे को वो चीज़ दें जो उसको उसकी दरसी किताबों में भी समझने में मदद दे, और उसके साथ साथ गैर निसाबी सरगर्मियों में भी मदद दे। इशफाक भाई, ये आपने बड़ा अच्छा जो है नुक्ता उठाया है। अगर हम जो बच्चों के लिए लिख रहे हैं, मैगज़ीन में लिखते हैं, कहानियाँ लिखते हैं, अगर उसको निसाब से हमांग कर दिया जाए तो ये बच्चे के लिए बहुत अच्छा है। आपका चूँकि आफाक से ताल्लुक़ है और आफाक निसाब साजी के हवाले से भी उसका काम है, जिस तरह मैंने आफाक इंसाइक्लोपीडिया का भी ज़िक्र किया, तो निसाब साजी में ये जो बच्चों के अदीब हैं, ये किस हद तक मुआवन साबित हो सकते हैं? क्योंकि ऑलरेडी ये चूँकि लिख रहे होते हैं, तो ये इस हवाले से ज़रा अपना। बच्चों के लिए जो लोग लिख रहे हैं, दरसी किताबें लिखना, ये ज़रा थोड़ी सी और मुख्तलिफ एक शुबा है, कहानी लिखना और है। अब दरसी किताबों का तकाज़ा कुछ और होता है, उसमें जो तसव्वुरात दिए गए होते हैं, जो कंसेप्ट दिए गए होते हैं, उन तसव्वुरात को जदीद उलूम के साथ जोड़ना, ये बड़ी महारत का काम है। अगर हमारे कहानीकार इसमें कोशिश करें, जैसा कि आफाक में हम ये इस पर कोशिश कर भी रहे हैं कि स्कूलों में बच्चों को तसव्वुरात रटवाने की बजाय किसी कहानी के ज़रिए से उस कंसेप्ट को, उस तसव्वुर को समझने में मदद दें, तो इसके नतीजे में बच्चे की अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी और वो अपने उस मज़मून में ज़्यादा महारत हासिल कर सकेगा। और बाहर के मुल्कों में आपको पता है कि कंसेप्चुअल स्टडी का कंसेप्ट तो बहुत पुराना है, वहाँ पे चीज़ों को समझने में मदद देते हैं, उसके नतीजे में उनके मुआशरे तरक्की कर रहे हैं और वो तरक्की याफ्ता कौमों में शुमार हो रहे हैं। तो हमारे यहाँ अभी इस सिलसिले में कोशिशें हो रही हैं, तो आफाक में इस पे काम हो रहा है, और कुछ काम हमने पेश भी किया है और उसको पजीराई मिल रही है, और मज़ीद अभी उस पर हम काविशें कर रहे हैं। इशफाक भाई, आफाक इंसाइक्लोपीडिया के हवाले से, चूँकि वो बड़ा बेपनाह उसकी मकबूलियत है बच्चों में, बच्चे, आपने क्या एनालिसिस किया, बच्चे किस तरह की चीज़ें जो हैं वो पढ़ना पसंद करते हैं ज़्यादा, यानी बच्चों की फ़ीडबैक क्या है? आफाक इंसाइक्लोपीडिया जब हमने शुरू किया तो उस वक्त हमारे पेश नज़र दो तीन चीज़ें थीं बहुत अहम। एक तो ये था कि बच्चों के अंदर मुताले का ज़ौक़, रीडिंग हैबिट जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो रही थी। बच्चे को हमने निसाबी किताबों में इतना ज़्यादा मसरूफ़ किया हुआ है कि बच्चा स्कूल, उसके बाद ट्यूशन, अकेडमीज़, और ये उसके बाद सिर्फ सोना है उसने।
تو غیر نصابی سرگرمیوں کا اس کی زندگی میں کوئی ذکر نہیں ہے. تو ایسے میں ہم نے یہ سوچا کہ بچے کو کوئی دلچسپ قسم کی چیز دیں, کوئی بین الاقوامی معیار کی چیز جو اس کو اچھی لگے اور وہ اس کو اٹھا کے پڑھے. تو اس میں ہم نے بنیادی تو کچھ تصورات طے کیے, اور وہ تصورات طے کرنے کے بعد ہم نے بچے کو جب وہ میگزین دیے تو ہمیں بہت اچھا فیڈ بیک ملا. بچوں کو وہ چیز پسند آئی. ہم نے اس میں جانوروں کو بھی رکھا, اسلامی ممالک کو رکھا, مسلمان سائنسدانوں کو رکھا, اور ایجادات کو رکھا, اور ان ایجادات کو خاص طور پہ ہم نے پہلے ان کا ذکر کیا جن میں مسلمان سائنسدانوں کا کوئی کردار تھا. تو اس کے نتیجے میں بچے اور بڑے دونوں نے ہی اس میں بہت زیادہ دلچسپی لی. الحمدللہ ہمارا یہ تجربہ بہت کامیاب جا رہا ہے. اچھا اشفاق بھائی, آپ کا چونکہ بچوں کے ادب کے حوالے سے بہت تجربہ ادارت کے حوالے سے بھی ہے, تو وہ کون سے موضوعات ہیں جن پر بہت کم لکھا جا رہا ہے اور بچوں کے ادیبوں کو کم از کم اس طرف ضرور توجہ دینی چاہیے, وہ موضوعات جن کی طرف توجہ کم ہے؟ جی محترم ریاض بھائی, آپ بجا فرما رہے ہیں. کچھ موضوعات ایسے ہیں جن پہ ہمیں بہت سنجیدگی کے ساتھ توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہاں, ہر والد یہ چاہتا ہے کہ اس کے بچے کی تربیت ہو. اچھا, تربیت کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو درس دے دیں, حدیثیں اور آیتیں سنا دیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو ایسے کچھ واقعات, ایسی کہانیوں کی شکل میں کچھ چیزیں پیش کریں جس سے اس کی کردار سازی ہو. اس میں ہم سائنس کو بھی جگہ دے سکتے ہیں. سائنس کوئی الگ سے مضمون نہیں ہے. آپ قرآن کو اٹھا کے دیکھ لیجئے, اس میں سائنسی علوم کا ایک ذخیرہ ہمیں ملتا ہے. جو دنیا کے بڑے بڑے نام ہمیں سائنس کے میدان میں ملتے ہیں, اگر آپ ان کا فیڈ بیک لیں, کوئی بیالوجی میں اگر ماہر ہے, وہ جب قرآن کا مطالعہ کرتا ہے تو اس کو اپنے مضمون کے حوالے سے بہت کچھ ملتا ہے. فزکس والے کو بہت کچھ ملتا ہے, کیمسٹری والے کو بہت کچھ ملتا ہے. تو اسی طرح قرآن نے قصے اور کہانیوں سے مدد لے کر ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے. تو بچے کو اگر آپ نے کچھ چیز سکھانی ہے, اس کی تربیت کرنی ہے, اس کی کردار سازی کرنی ہے, تو ہمیں ان چیزوں سے اسی طرح سے قرآن کے سٹائل میں مدد دینی ہوگی. اگر ہم سائنس کے تصورات پیش کر رہے ہیں, اس کو کیوں نہیں کہانی کی شکل میں ہم پیش کر سکتے. تو ہمیں جو سنجیدہ موضوعات ہیں, جو سائنسی موضوعات ہیں, ان کی مدد سے بچے کی کردار سازی کی طرف آنا ہوگا, نہ کہ صرف درس و تدریس سے. اور اشفاق بھائی یہ بتائیں کہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے بچوں کے ادب کی, اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں نجی ادارے اور بالخصوص حکومت جو ہے وہ اس پہ کس انداز سے جو ہے وہ کوئی توجہ دے کہ یہ بھی قومی دھارے میں شامل ہو جائے؟ بنیادی طور پہ تو یہ حکومتوں کے کرنے کا کام ہے. ظاہر ہے بچوں کی تربیت, کردار سازی, یہ دنیا کی ہر قوم اور حکومتیں جو ہیں, یہ ان کا بنیادی ایک فرض ہوتا ہے کہ وہ اپنی نئی نسل کی جو ہے تربیت کرے, کیونکہ کوئی قوم یہ نہیں چاہتی کہ ان کے بچوں میں بگاڑ پیدا ہو. تو اس لیے یہ بنیادی طور پہ حکومتیں طے کرتی ہیں کچھ گولز, کچھ مقاصد, کہ یہ چیزیں ہم ترجیحاً درجہ بدرجہ بچوں کے اندر رائج کریں گے. تو اس کے نتیجے میں وہ اپنے مقاصد حاصل بھی کر لیتے ہیں. ہمارے ہاں چونکہ ایک المیہ ہے تعلیم کے میدان میں, تعلیم کا نظام چونکہ پرانا ہمارا چلا آ رہا ہے, اس کو جدید خطوط پہ ڈھالنے کی ضرورت ہے, اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ماہرین تعلیم کو مل بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ ہم اگر ایک ترقی یافتہ قوم بننا چاہتے ہیں تو ہمیں ایسا انسان تیار کرنا ہے جو کردار میں بھی بہترین ہو اور جو سکلز میں, مہارتوں میں بھی سب سے آگے ہو. تو اس کے لیے ہمیں اپنے نظام تعلیم کی تشکیل جدید کرنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. اشفاق بھائی میں نے آپ کا بڑا ٹائم لے لیا ہے, کوئی ایسی بات جو بچوں کے ادب کے حوالے سے آپ کے ذہن میں ہو اور آپ وہ کرنا چاہیں, بچوں کے ادیبوں کے لیے, بچوں کے لیے کوئی پیغام آپ دینا چاہیں, تو یہ پلیٹ فارم حاضر ہے. اپنی کہانیوں میں, اپنی تحریروں میں میں ایک چیز زیادہ فوکس کیا کرتا ہوں کہ معاشرہ جو ترقی کر رہا ہے, جدید ٹیکنالوجی آ رہی ہے, تو بچوں کے ہاتھوں میں جو ٹیکنالوجی آ گئی ہے, اچھا یہ صرف بچوں کے ہاتھوں میں نہیں آئی, یہ بڑوں کے ہاتھوں میں بھی ہے. المناک صورتحال یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ موبائل کو وقت کم دے, لیکن اس سے بھی زیادہ المناک صورتحال یہ ہے کہ والدین بھی بہت زیادہ وقت دے رہے ہیں اب موبائل کو,
اپنے لیپ ٹاپ پہ لگے ہیں، موبائل پہ لگے ہیں، اور بچوں کی جو ذمہ داری ہے، بچوں کی جو تربیت ہے، بچوں کی تعلیم ہے، ہم اس کی طرف سے غافل ہو رہے ہیں۔ ہم موبائل بچے کو دے کر اسے جان چھڑوا لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے بچہ مصروف ہو گیا، مگن ہو گیا، لیکن ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ موبائل کے ذریعے بچہ اپنے اس قیمتی وقت کو کس طرح سے ضائع کر رہا ہے۔ تو اس وقت موبائل کا استعمال جو ہے نہ صرف خود سوچ سمجھ کے کریں، بلکہ بچوں کو بھی اس کے لیے ایک ٹائم پیریڈ طے کر دیں کہ بیٹا اس کے اندر یہ چیز آپ نے کرنی ہے یا دیکھنی ہے۔ اچھا، اس کے نتیجے میں یہ ہوگا کہ ہم بچے کو اس کی تعلیم کی طرف سنجیدگی کے ساتھ راغب کر لیں گے، اور اس کا جو ہے اس کے نتائج ہمیں بہت عمدہ ملیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جزاک اللہ۔ اشفاق بھائی، ہم آپ کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں، آپ کا ہم نے قیمتی وقت لیا ہے۔ دوستو، آپ دیکھ رہے تھے اشفاق احمد خان کی باتیں۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔